बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे, एक तो इलेक्शन कमीशन और नून लीग जो मिलकर वारदातें डाल रही है उस पर बात करेंगे। दूसरा, IMF ने मज़ीद पाकिस्तानी अवाम का कचूमन निकालने के लिए तजावीज़ दे दी। और तीसरा, शाहिद अफरीदी के ख़िलाफ़ भरपूर सोशल मीडिया पर मुहिम जारी है। सबसे पहले बात करेंगे इलेक्शन कमीशन की जो वारदातें हैं मुस्लिम लीग नून के साथ मिलकर वो जारी हैं। मैं इस वारदात बताने से पहले आपको बता दूं कि ये एक प्लान है कि ये इन सब की जो कुंभा बनाया गया है PDM-2 का, इसकी 2/3 अक्सरियत होनी चाहिए। उसमें जो सामने आ रहा है उसमें जजेस के एक्सटेंशन के हवाले से भी है, क्योंकि वो 2/3 अक्सरियत होगी तो तरमीम होगी। तो इसलिए ये 2/3 अक्सरियत पूरी करने के लिए तहरीक इंसाफ की मुसलसल सीटें जो हैं वो छीनी जा रही हैं। इसमें आप देख लें कि आज 154 लोधरा से दोबारा वोटों की गिनती में नून लीग के उम्मीदवार अब्दुर्रहमान कांजू की कामयाबी का नोटिफिकेशन इलेक्शन कमीशन ने जारी कर दिया है। और इससे पहले राना फराज को कामयाब करार दिया था जो तहरीक इंसाफ के थे। दोबारा गिनती में मुस्तरदशुदा वोटों की तादाद 20,816 हो गई है। अब इन्होंने वारदात क्या डाली है ये मैं आपको बता दूं। ये पहले से ही खबरें तमाम जगहों पे आ चुकी है और ये कमिश्नर रावलपिंडी उन्होंने भी इसका इंकशाफ किया था कि इन्होंने ठप्पे लगाने शुरू कर दिए हैं और तहरीक इंसाफ के जो उम्मीदवार हैं उन पर डबल ठप्पे लगा के उनके ज़ाया किए गए वोट और दूसरे जो है ठप्पे लगाकर इनके वोट बढ़े गए। तो ये एक तरीका वारदात इन्होंने इस्तेमाल किया हुआ है और ये आहिस्ता आहिस्ता 15 से 20 सीटों की जो खबरें थी वो दुरुस्त साबित हो रही हैं, क्योंकि इन्होंने 2/3 मेजोरिटी हासिल करनी है अपने ये कवानीन बनाने के लिए, अपने मनपसंद। ये वो लोग हैं, ये मैं आपको बता दूं, ये वही लोग हैं जिन्होंने इलेक्ट्रॉनिक जो है वोटिंग उसको रद्द किया था और यही इलेक्शन कमीशन कहता था ये नहीं हो सकता। तो ये इलेक्शन कमीशन और ये मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी, ये जो PDM का टोला, नौसलबाजों का टोला, इन्होंने मुखालफत की थी। इसी वजह से मुखालफत की थी कि इनकी सूरतकारी नहीं हो सकती थी, क्योंकि वो आधे घंटे के अंदर रिजल्ट अनाउंस हो जाने थे। तो इन्होंने ये सारा काम इसलिए किया था। ये वो वारदातियाँ हैं जो सिर्फ अपने ज़ाती मफाद को देखते हैं और पाकिस्तान को नुकसान पहुँचाते चले जा रहे हैं। और इसमें मुलव्वस, याद रखें, मैं आपको एक और बात बता दूँ, अमेरिका इसमें मुकम्मल तौर पर मुलव्वस है। कि आप देख लें कि आप थोड़ा सा पीछे जाएं तो जब ड्रोन अटैक्स होते थे तो जरदारी साहब ने कहा था हम मजम्मत करेंगे, आप अटैक करते जाएं। इसी तरह मियां नवाज शरीफ के दौर में भी इसी तरह होता रहा कि ड्रोन अटैक होते रहे, ये मजम्मत करते रहे। लेकिन जब मर्द मुजाहिद आया तो एक भी ड्रोन अटैक करने की अमेरिका की हिम्मत नहीं हुई। उसकी वजह यह थी कि इमरान खान ने मजम्मत नहीं करनी थी। जैसे भारत को फौरी तौर पर जवाब दिया था वैसे ही जवाब मिलना था और ड्रोन गिरा दिया जाना था, सरजमीन इस्तेमाल नहीं करने दी जानी थी। इसीलिए ये मैं आपको बता दूं कि ये अमेरिका वो पॉलिसी कर रहा है जो पाकिस्तान के ये लोग कर रहे थे कि हम जनाब इधर से मजम्मत करेंगे। और अमेरिका देखे, डोनाल्ड लू और जो उनके कांग्रेसमैन हैं वो वाज़ेह तौर पर एक लाइन लिए बैठे हैं कि पाकिस्तान में इलेक्शन में जो है धांधली की गई है और जिन सीटों पर धांधली हुई है यहाँ पर या तो उन पर इलेक्शन होना चाहिए दोबारा, बल्कि इलेक्शन क्यों होना चाहिए, फॉर्म 45 के तहत नताइज दिए जाने चाहिए। लेकिन ये उससे पहले ये सारा कुछ छीन रहे हैं। लेकिन ये छीनने के बावजूद इनसे मुल्क नहीं चलेगा, क्योंकि अवाम आपके साथ नहीं खड़ी। आप क्यों नहीं इस बात को समझ रहे और बुरकस निकाल रहे हैं। साथ साथ आप अवाम का बुरकस निकालने की तैयारियां शुरू हैं। IMF ने तजवीज़ दे दी है पेट्रोल पर 18% GST आप बहाल करें और बिजली भी महंगी करने की तैयारियां हैं। गैस वैसे 300 गुना ज़्यादा महंगी कर दी गई है। चीज़ों के रेट जो हैं वो एक जगह पर टिक ही नहीं रहे। हर चीज़ का रेट अगले दिन कुछ और होता है और कहते हैं हम हुकूमत बड़े अच्छे तरीके से चला रहे हैं। और वैसे भी शहबाज शरीफ साहब इतराफ़ कर चुके हैं कि बड़े सख्त फैसले करना होंगे, क्योंकि इन्होंने अपने कपड़े तो बेचने नहीं हैं। इन्होंने अपने कपड़े बेचकर आटा नहीं देना था, इन्होंने कौम के कपड़े उतार कर और आटा भी नहीं देना था। ये असल बात है। और आप वीडियोज़ अब गर्दिश कर रही हैं कि जनाब लोग आटा छीना झपटी कर रहे हैं और आटा भी वो जिसमें चोकर मिला हुआ वो आटा दिया जा रहा है। ये वो लोग हैं जिन्होंने पाकिस्तान को इस दलदल में ऐसा धकेल दिया है कि इसको निकालने के लिए
ٹائم لگ جائے گا. اور یاد رکھیں کہ اس کو نکالنے کے لیے صرف فرد واحد بندہ ہے عمران خان. اور عمران خان کی اپنی جماعت میں بھی یاد رکھیں غدار موجود ہیں, اور عمران خان کو اب ان کے بارے میں بھی معلوم ہو چکا ہے. جو یہ چاہ رہے ہیں عمران خان نہ تو جلدی باہر آئے اور نہ ہی عمران خان کے مطابق یہ فیصلے کر پا رہے ہیں, کیونکہ عمران خان کی تو واضح لائن ہے مینڈیٹ واپس دیں اور اس کے خلاف احتجاج کریں. لیکن کچھ بے شرم لوگ ہیں جو عمران خان کے نام پر جیتے, جو کھمبے تھے, جن کو جانتا کوئی نہیں تھا, انہوں نے اب یہ کرنا شروع کر دیا کہ جی ہم مفاہمت کریں گے. مفاہمت کا رزلٹ دیکھ لیا آپ نے, آپ سے مسلسل سیٹیں چھین رہے ہیں وہ. لیکن یہ بے شرم جو انہوں نے گھسبیٹیے جو ہیں تحریک انصاف میں, ان کو بھی آئیڈینٹیفائی کر کے جوتے مار کر نکالنا پڑے گا, ورنہ یہ باز نہیں آئیں گے. آپ نے دیکھا جیسے پرویز الہی صاحب کے ساتھ جی وہ گرے ہیں 3 پسلیاں فریکچر, اور کتنی جگہوں پر چوٹ لگی ہے. یہ گرنے سے اتنی جگہ پر چوٹ لگتی ہے. اور دوسری بات, اگر وہ گرنے سے بھی چوٹ لگی ہے تو کیا آپ 70 سال سے زیادہ عمر والے بندے کو جس طریقے سے آپ نے جیل میں رکھا ہوا ہے بغیر ٹرائل کے, بغیر ان کی سزا ہوئے, جیسے آپ نے جیل میں دھکیلا ہوا ہے, اور جیسے آپ نے خواتین کو جیلوں میں رکھا ہوا ہے, کیا یہ نظر نہیں آ رہا آپ لوگوں کو؟ کیا یہ امریکہ میں یہ سوالات اٹھ رہے ہیں, اور یہ آئندہ آنے والے دنوں میں دباؤ بڑھے گا, اور بائیڈن جو ہے 80 سال کی عمر میں اپنی سیاسی قبر میں جائے گا. اور یہ تو جانے والے ہیں, جیسے ہی بائیڈن جائے گا اپنی سیاسی قبر میں, یہ بھی اپنی سیاسی قبر میں جاتے ہوئے آپ کو نظر آئیں گے. یہ آپ نوٹ کر لیں, کیونکہ اب بالکل قریب ہے, کیونکہ ان سے ملک اب سمجھنے والا نہیں ہے. نہ خارجہ پالیسی یہ اپنی مرضی کی بنا سکتے ہیں, امریکہ ان کو لتاڑتا ہے, نہ یہ کسی اور معاملے پہ اپنی مرضی کر سکتے ہیں. دوسری جانب معاشی مسائل پر IMF نے جکڑ رکھا ہے. یہ سب کچھ یہی اسی حقیقی آزادی کی بات تو عمران خان کرتے تھے. یہ حقیقی آزادی ہے. اور آج اپنا دیکھ لیں 75 سال سے زیادہ عرصہ گزر گیا ہے, ہم حقیقی طور پر غلام ہیں. آج بھی گورے نکل کے کالوں کی غلامی میں ہمیں دے دیا, اور پیچھے سے وہ ڈورے لاتے ہیں ان لوگوں کی, اور یہ معاملات کرتے ہیں. اور آخر میں ہم بات کرتے ہیں شاہد افریدی کی. سوشل میڈیا پر جو ہے وہ تنقید کی زد میں ہے. شاہد افریدی کا اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ شاہد افریدی ہمیشہ کوئی ایسی بونگی مارتے ہیں, اپنے آپ کو وہ یا تو بہت زیادہ وہ سمجھتے ہیں, پنجابی میں کہتے ہیں سیانا سمجھنا یا عقل مند سمجھنا, یہ وہ سمجھتے ہیں, یا یہ پھر ٹاؤٹ ہے. دو ہی کام ہو سکتے ہیں, یہاں یہ مسلم لیگ نون کے ٹاؤٹ ہیں. انہوں نے پہلے بھی بونگی ماری, لوگوں نے ان کی درگت بنا دی, اور اب بھی وہی بونگی ماری. تو اب لوگوں نے سوشل میڈیا پر شاہد شریف لکھنا شروع کیا ہوا ہے, کبھی کچھ لکھ رہے ہیں لوگ. اور اس شخص کو یہ نہیں مجھے سمجھ آتی شاہد افریدی صاحب کے بارے میں, کہ ان کو یہ کیوں نہیں خیال آتا کہ آپ اگر سیاست میں نہیں ہیں, یا تو آپ مسلم لیگ نون جوائن کر لیں یا پیپلز پارٹی جوائن کر لیں, آپ پھر سیاسی تنقید کریں. اگر آپ اسپورٹس مین ہی بھی رہنا چاہتے ہیں تو پھر آپ کو ایسے تنقید نہیں کرنی چاہیے ایک بندے پر اور ایک جماعت پر. پھر تنقید کرتے ہیں, پھر جو آپ کی درگت بن رہی ہے پوری دنیا میں سوشل میڈیا پر, وہ بھی اس کی بھی مثال کوئی نہیں ملتی. یہ میں آپ کو بتا دوں, انہوں نے پہلے جب کیا تھا تو اس وقت بھی انہوں نے فوری طور پر وضاحت کوئی نہیں دی تھی. جب شاہد افریدی کے اپنے ریسٹورنٹ کا لوگوں نے بائیکاٹ کیا اور ان کے اپنے برانڈ کا بائیکاٹ کرنا شروع کیا, تو مجبوراً انہوں نے وضاحتی ویڈیو ریکارڈ کرائی تھی. تو یاد رکھیں کہ یہ وہ لوگ ہیں صرف اپنی ذاتی مفاد کی خاطر. اور ذرا شاہد افریدی صاحب کے جو اپنے آپ کو جو بہت معتبر سمجھتے ہیں اور بہت اعلیٰ سمجھتے ہیں نا, ان کی کرکٹ کے حوالے سے بھی آپ داستان سن لیں. تھوڑی سی میں بتا دیتا ہوں کہ کرکٹ کی ہسٹری میں سب سے زیادہ زیرو پہ آؤٹ ہونے والے لوگوں میں ان کا بھی شمار ہے. اور دوسرا, کرکٹ کی ہسٹری میں یہ وہ واحد شخصیت ہے جنہوں نے بال کو شکست کی وجہ سے بال کو چبایا باقاعدہ طور پر, اور ان پر پابندی بھی لگی, اور یہ کسی کپتان نے پہلی مرتبہ ایسی حرکت کی تھی. تو ان کا تو ٹیمپرامنٹ لیول یہ ہے. اور ان کے بارے میں بالکل شعیب اختر نے صحیح بات کہی تھی ایک پروگرام میں کہ یہ بڑے نہیں ہو سکتے, یہ واقعی بڑے نہیں ہوئے ابھی تک. ان کا جو دماغ ہے نا وہ چھوٹوں والا رہ گیا ہے. اور یہ ان کو میں آخر میں بتاتا چلوں, جب آپ آسمان کی طرف منہ کر کر تھوکیں گے, تھوک آپ کے منہ پر گرے گا. آسمان کا کچھ نہیں بگڑ سکتا. آپ کے لیے عمران خان کے بارے میں بات کرنا صرف ایسے ہی ہے جیسے آسمان کی طرف آپ منہ کر کے تھوک رہے ہیں. نہ کرکٹ میں آپ عمران خان کے لیول کے ہیں بن سکتے ہیں, نہ بنیں, اور نہ آپ فلائی کاموں میں عمران خان کے لیول کے ہیں, نہ بن سکتے ہیں, نہ بنیں گے. اور نہ ہی سیاست میں نہ عمران خان جیسی جدوجہد آپ نے کی ہے, نہ کر سکتے ہیں, نہ کریں گے, کیونکہ آپ کو پلیٹ میں رکھ کر یہ سب کچھ ملا ہوا ہے. عمران خان کی
کرکٹ میں بھی جدوجہد ایک لمبی طویل ہے، اسی طرح عمران خان کی فلائی کاموں میں بھی لمبی اور جدید جدوجہد ہے، اسی طرح 26-27 سال ان کی سیاست میں بھی جدوجہد ہے. اسی لیے آپ کو آسمان پر تھوکنے سے پہلے یہ سوچ لینا چاہیے کہ تھوک آپ کے منہ پر گرے گی. اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اجازت دیجیے. اللہ حافظ.